नाज़रीन, यहाँ एक और बात बहुत जरूरी है, वो ये कि इनके नजदीक मुसलमान की तारीफ कुछ यूं है कि मुसलमान वो कहलाता है जो दीन इस्लाम का मानने वाला हो। और दीन इस्लाम क्या है, उसकी तारीफ कुछ यूं है कि जैसे दुनिया में बाकी मज़ाहिब मौजूद हैं जिन्हें आप हिंदुइज्म, हिंदुत्व, बुद्धिज्म, पारसी, यहूदी या ईसाई वगैरह का नाम देते हैं या इन नामों से जानते हैं, बिल्कुल इसी तरह एक दायरा है, एक ग्रोह है जिसमें दाखिल होने का एक रास्ता है जो कि कलमे का इकरार, और बाहर निकलने का कोई रास्ता नहीं। उस दायरे का नाम इस्लाम है। जो भी उस दायरे में दाखिल होगा वो मुसलमान है, और जो उस दायरे के बाहर है वो काफिर है। यूं जब दज्जाल आएगा तो उसके माथे पर काफिर लिखा होगा। वो तमाम के तमाम लोग पढ़ लेंगे जो उस दायरे में मौजूद होंगे, ख्वाह वो पढ़े लिखे हों या ना हों। और वो तमाम के तमाम इंसान, वो तमाम के तमाम लोग जो उस दायरे में मौजूद नहीं हैं, जो इस दायरे से बाहर हैं, वो तमाम के तमाम काफिर हैं, इसलिए वो नहीं पढ़ सकेंगे। और फिर दज्जाल के फितने का शिकार वही लोग होंगे। नाज़रीन, इंतहाई दुख और अफसोस और उससे भी बढ़कर परेशान कुन बात यह है कि ना सिर्फ पूरी दुनिया में इस्लाम के बारे में यही नजरिया रखा जाता है, यही तस्वुर पाया जाता है, बल्कि जो लोग खुद को मुसलमान कहलवाते हैं वो भी इसी नजरिए तस्वुर पर कायम है। हालांकि जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे तो कुरान से ये बात बिल्कुल खुलकर सामने आएगी कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने बहुत सख्ती से इससे मना किया था कि जैसे यहूद और नसारा ने इस्लाम को यहूद और ईसाइयत के नाम पर दायरों में बंद कर दिया और उनके नजदीक वही दायरा इस्लाम और उसी दायरे वाले अल्लाह के चहीते और बाकी सारे इंसान काफिर और जहन्नमी हैं, तुम ऐसा मत करना। लेकिन खुद को मुसलमान कहलवाने वालों ने भी बिल्कुल वही किया कि बाकी मज़ाहब की तरह इस्लाम भी एक दायरे का नाम है। एक दायरे को इस्लाम करार दिया, इस्लाम का नाम दे दिया। जो उस दायरे में दाखिल होगा वो दुनिया और आखिरत में अल्लाह का चहीता, और बाकी सब के सब इंसान जो उस दायरे से बाहर हैं वो बदतरीन काफिर और मुशरिक और जहन्नम में जाएंगे। किसी को ये इल्म ही नहीं कि इस्लाम है क्या, लफ्ज इस्लाम के मानी क्या है और मुस्लिम के मानी क्या है। ये तमाम के तमाम अल्फाज अशिया की पहचान के लिए उनके नाम नहीं हैं, बल्कि ये तो असमा हैं, यानी ये तो सिफात हैं। इसमें कुछ शक नहीं, कोई शको शुबा नहीं कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में दो टोक अल्फाज में सराहत के साथ ये कहा कि अल्लाह के यहाँ सिर्फ एक ही दीन काबिल कबूल है और वो है इस्लाम। इस्लाम के अलावा कोई भी दीन अल्लाह के यहाँ कबूल नहीं किया जाएगा, काबिल कबूल नहीं है उसके अलावा। लेकिन नाज़रीन, इसका हरगिज ये मतलब नहीं है कि अल्लाह के नजदीक इस्लाम का मतलब वही है जिसे आज पूरी दुनिया के इंसान इस्लाम करार देने पर बाजिद हैं। बेशक पूरी दुनिया उसे इस्लाम करार दे, पूरी दुनिया उसे इस्लाम समझती हो, लेकिन अल्लाह इंसानों की अक्सरियत के नजदीक इस्लाम के तस्वर को तस्लीम नहीं करने वाला और ना ही इस बुनियाद पर फैसला सुनाने वाला है। चूंकि अक्सरियत के नजदीक इस्लाम का तस्वर यह है तो यही इस्लाम है, नहीं, बिल्कुल नहीं, ऐसा हरगिज नहीं होगा, ऐसा हरगिज नहीं है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में कहा कि अल्लाह के यहाँ इस्लाम के अलावा कोई दीन काबिल कबूल नहीं, तो अल्लाह ने ये बात भी सराहत के साथ वाज़ेह कर दी कि अल्लाह के यहाँ इस्लाम है क्या। इस्लाम कहते हैं खुद को हर लिहाज से उसका मुख्ताज बना देना, जिसका मुख्ताज बनाने से जमीन व आसमान और खुद इंसान के जिस्म में कायम तवाज़ुन बरकरार रहे, इस कायनात में हर शय सलामत रहे, किसी को कोई नुकसान ना हो, कोई फसाद ना हो, किसी किस्म की कोई तकलीफ ना हो, किसी को किसी भी तकलीफ का सामना ना करना पड़े, किसी मुसीबत का सामना ना करना पड़े, किसी किस्म की कोई खराबी ना हो। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने कुरान में ये भी बता दिया कि वो कौन है, क्या है, वो क्या शय है जिसका तुमने खुद को मुख्ताज बनाना है, कि तुम जब खुद को उसका मुख्ताज बनाओगे, हर लिहाज से उस पर तवक्कुल करोगे, उसी का मुख्ताज बनाओगे, तो इस दुनिया की, जमीन व आसमान की, इस कायनात की हर शय सलामत रहेगी तुम्हारे समेत। दुनिया में भी तुम सलामत और आखिरत में भी सलामत रहोगे। वो क्या है नाज़रीन? वो फितरत है, जैसा कि स्क्रीन पर नजर आने वाली आप आयत में देख सकते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत में कहते हैं, बस कायम हो जा,
یعنی دنیا ادھر کی ادھر ہو جائے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، تو ڈٹ جا، اپنے رخ کو ہر طرف سے ہٹا کر، ہر طرف سے کٹ کر، بالکل ایسے جیسے کہ دنیا میں اور کچھ ہے ہی نہیں سوائے دین کے، اس طرح ہر طرف سے کٹ کر یک روح ہو کر ڈٹ جا، قائم ہو جا دین کے لیے۔ دین کیا ہے؟ اس کا جواب بھی ساتھ ہی اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دے دیا کہ دین وہ فطرت تھی، دین فطرت تھی، وہ فطرت جس پر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے انسانوں کو وجود دیا، یعنی جیسے انسان اللہ کے وضع کردہ قانون سے پیدا ہوتے ہیں، وجود میں آتے ہیں، اور اس کے بعد وہ اپنے والدین کے ہر لحاظ سے مکمل محتاج ہوتے ہیں جب تک کہ خود مختار نہ ہو جائیں، بالکل اسی طرح خود کو فطرت کا محتاج بنا دے، چاہے کچھ بھی ہو جائے، فطرت پر ہی انحصار کرنا، فطرت سے ہی اپنی تمام کی تمام ضروریات حاصل کرنا، ہر لحاظ سے فطرت پر توکل کرنا۔ ورنہ اگر اللہ کی خلق میں تبدیلی کی کوشش کی، اپنی مرضیاں، اپنی منمانیاں کرنے کی کوشش کی، یعنی جیسے اللہ نے نظام بنا دیا جس سے مخلوقات وجود میں آتی ہیں، اگر اس میں کوئی بھی رد و بدل کی، تبدیلی کی، تو پھر یہ جان لو کہ تبدیلی ہے ہی نہیں اللہ کی خلق کے لیے، یعنی اللہ کی خلق تبدیلی کی متحمل ہی نہیں ہے۔ تبدیلی کرنے سے اس میں بگاڑ پیدا ہوگا، اس میں فساد ہوگا، سب کچھ درہم برہم ہو جائے گا، کوئی شے بھی سلامت نہیں رہے گی، ہر شے عیب دار ہو جائے گی۔ وہی اصل دین ہے، وہ دین جس پر قائم ہونا ہے، جس پر ڈٹنا ہے، جس کی موجودگی اللہ کے قانون کے عین مطابق، اس کے علاوہ کچھ بھی قابل قبول نہیں ہے، خواہ وہ کچھ بھی ہو، وہ قابل قبول نہیں ہے، خواہ اسے تم کچھ بھی نام دے لو، خواہ تم اسے اسلام کا نام دے لو۔ اور لیکن انسانوں کی اکثریت کو اس کا علم ہی نہیں، وہ یہ جانتی ہی نہیں، کیونکہ وہ غور و فکر نہیں کرتے، جس وجہ سے انہیں یہ علم ہی نہیں کہ اصل دین فطرت ہے، فطرت پر قائم ہونا ہے، ہر طرف سے کٹ کر فطرت پر انحصار کرنا ہے، فطرت پر قائم ہونا ہے۔ وہ اس بات کو بھولے کے بھولے ہی ہیں جو ان کو بھلا دیا گیا تھا۔ ناظرین، فطرت کہتے ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جیسے اور جن قوانین کے تحت تمام کی تمام مخلوقات کو خلق کر کے جس مقام پر رکھ دیا، جس مقام پر رکھ دیا، جس لائن پر لگا دیا، سب کی سب مخلوقات اسی پر قائم ہوتے ہوئے، اسی پر قائم رہتے ہوئے اپنی اپنی ذمہ داری پوری کریں، جس سے تمام کی تمام مخلوقات کی نہ صرف تمام کی تمام ضروریات بھی پوری ہوں گی، وہ وجود میں آئیں گی، بلکہ سب کی سلامتی اور بقا بھی اسی سے مشروط ہوگی۔ بالکل اسی طرح انسان نے بھی خود کو انہی حدود کے اندر رکھنا تھا، انہی حدود کے اندر رکھنا ہے جن کا تعین اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کر دیا، اسی لائن پر قائم ہونا ہے، اسی ذمہ داری کو پورا کرنا ہے جس کے لیے اسے وجود میں لایا گیا، ہر لحاظ سے خود کو اسی کا محتاج بنانا ہے، یعنی فطرت کا محتاج بنانا ہے، خود سے اپنی مرضی سے کچھ بھی نہیں کرنا، اپنی تمام تر ضروریات اسی نظام سے حاصل کرنی ہے جو اللہ نے وضع کر دیا، یعنی تمام کی تمام مخلوقات اپنی اپنی لائن پر قائم رہتے ہوئے اپنی اپنی ذمہ داری پوری کریں گی تو انسان سمیت تمام کی تمام مخلوقات کی تمام تر ضروریات وجود میں آئیں گی۔ جیسے انسان کی تمام ضروریات جس میں سفر کے ذرائع ہیں، سفر کے لیے اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے انسان کے لیے اس کی ضرورت کو پورا کرنے کے لیے اسی نظام سے گدھے، گھوڑے، اونٹ وغیرہ خلق کیے، کھانے کے لیے فصلیں، پھل، سبزیاں وغیرہ خلق کی۔ ناظرین، جب تک کوئی خود کو فطرت پر قائم نہیں کر لیتا وہ دنیا و آخرت میں خسارے و ہلاکت کا شکار ہوگا، خواہ وہ دنیا میں کسی بھی لفظ سے پکارا یا جانا جاتا ہو، مسلمان، ہندو، یہودی، عیسائی یا کچھ بھی، یہ تمام کے تمام دائرے انسانوں کے بنائے ہوئے ہیں، اللہ کے نہیں، اور انسانوں کے لگائے ہوئے داروں کی بنیاد پر اللہ اپنے فیصلے نہیں کرے گا۔ کوئی بھی انسان اپنی ذات میں اللہ کا چہیتا نہیں ہے، کوئی گروہ اللہ کا چہیتا نہیں ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ رنگ، نسل، کسی گروہ، کسی فرقے کی بنیاد پر فیصلہ نہیں کرتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں اگر کسی قسم کی کوئی تقسیم ہے تو وہ صرف اور صرف ایک ہی، اور وہ ہے تقوی کی بنیاد پر۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بالکل کھول کر واضح کر دیا کہ اسلام کیا ہے، یعنی تم انسانوں سمیت تمام کی تمام مخلوقات کی سلامتی اسی میں ہے،
کہ اللہ نے جیسا اور جس مقصد کے لیے تمہیں خلق کیا بالکل ویسے ہی رہو، اسی مقصد کو پورا کرو، یعنی ہر طرف سے کٹ کر مکمل طور پر فطرت پر قائم ہو جاؤ۔ یہی اصل دین ہے۔ فطرت پر قائم ہونے سے ہی سلامتی ہے، جسے اسلام کہا گیا۔ اگر کوئی فطرت پر قائم ہے، خواہ دنیا میں اسے لوگ ہندو، عیسائی، یہودی یا کسی بھی لفظ سے جانتے یا پکارتے ہوں، وہ اللہ کے قانون میں مومن ہے۔ اور جو فطرت پر قائم ہونے کی بجائے فطرت کے مقابلے پر مصنوعی اشیاء پر توکل کریں گے، جو مصنوعی اشیاء پر توکل کرتے ہیں، انہی مشینوں پر توکل کرتے ہیں، انہی مشینوں پر توکل کریں گے، وہ اپنے نام کے ساتھ خواہ کتنا ہی بڑا اور کتنا ہی موٹا مسلم یا مومن کیوں نہ لکھوا لیں، وہ اللہ کے قانون میں بدترین مشرک ہیں۔ یہودی، عیسائی، ہندو، بدھ مت اور مسلم لفظ کی بنیاد پر قطعاً کوئی فیصلہ نہیں ہوگا۔ ناظرین، فطرت کیا ہے گزشتہ ایک ساتھ میں بھی بہت ہی تفصیل کے ساتھ مختلف پہلوؤں سے بات کی جا چکی، اور ہم نے کوشش کی کہ مختصراً اور مزید الگ پہلو سے بھی یہاں بات کر دی جائے، تو وہ بھی ہم کر چکے، تاکہ کسی کو کسی بھی قسم کا کوئی ابہام یا شک و شبہ نہ رہے۔